काशाना बसीरत एक ऐसा यूट्यूब चैनल जिस पर हर किस्म की दीनी कुतुब बिलखसूस महरूम बसारत अफराद के लिए ऑडियो और वीडियो फॉर्मेट में दस्तयाब हैं और बिलउमूम तमाम मुसलमान बरादरान और ख़ाहिरान के लिए दस्तयाब हैं। इसलिए आपसे गुजारिश है कि बेल आइकन को प्रेस करके हमारे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि आइंदा आने वाली हर किताब आपको बर वक्त मिलती रहे। काशाना बसीरत, काशाना बसीरत, काशाना बसीरत, काशाना बसीरत। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम सामीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। और हम काशाना बसीरत के यूट्यूब चैनल पर आजकल जो किताब पढ़ रहे हैं उसका नाम है अली अलैहिस्सलाम से मेहदी अलैहिस्सलाम तक, और आइम्मा अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की सीरत और उनकी ज़िंदगानी पर ये एक जामे किताब है जिसके मौलिफ़ आयतुल्लाह बाकर शरीफ अल क़रशी हैं। और यहाँ पर ये है रीडिंग का पार्ट नंबर 29। हम पार्ट नंबर 28 में हमने आगाज़ किया था इमाम अली नक़ी अलैहिस्सलाम के हवाले से जो कुछ इस किताब में मौजूद है। आधा हमने पढ़ लिया और इंशाअल्लाह जो हाफ़ पेजेस रह गए वो हम इस नशिस्त में मुकम्मल कर लेंगे। पेज नंबर 393 से आगाज़ कर रहे हैं बाकायदा रीडिंग का। और इससे पहले कि नई रीडिंग का आगाज़ करें, हमें 2-3 लाइनें यानी पिछली भी हम साथ पढ़ लेंगे तो फिर कंटिन्यूटी अच्छी आ जाएगी। पिछली रीडिंग में हमने पढ़ा था मुतवक्किल के साथ, तो उसमें था कि मुतवक्किल ख़ानदान नबूवत का सबसे बड़ा सख्त दुश्मन था। फिर लिखा है कि मुतवक्किल के सीने में कीना और दुश्मनी की आग उस वक्त ज़्यादा भड़कती थी कि जब वो मुसलमानों से इमाम अलैहिस्सलाम के बुलंद मर्तबे के बारे में सुनता था और मुसलमान अपने दिलों में उनका मकाम बनाए हुए थे तो उसकी नाक फूल जाती थी और उसका जादू टूट जाता था। फिर हम सरकश के साथ इमाम अलैहिस्सलाम की गुज़री हुई ज़िंदगी से मुताल्लिक़ बाज़ वाक़यात ज़ैल में नक़ल कर रहे हैं। आइए अब हम यहाँ से रीडिंग का बाकायदा आगाज़ करते हैं। यहाँ पर हेडिंग है इमाम अलैहिस्सलाम की शिकायत। लिखा है कि एक बेदीन शख्स ने अब्दुल्ला बिन मोहम्मद जो मदीना में मुतवक्किल का वाली था उससे इमाम अलैहिस्सलाम की शिकायत की जो मंदरजा झैल ख़तरनाक उमूर पर मुश्तमिल थी। और ये जो उमूर हैं कुल ये 3 अमूर हैं। नंबर 1, आलम इस्लाम के मुख्तलिफ़ गोशों से इमाम अलैहिस्सलाम के पास बहुत ज़्यादा माल आता है जिससे अब्बासी हुकूमत से मुकाबला करने के लिए असलहा ख़रीदा जाता है। नंबर 2, तमाम इस्लामी मकामात पर इमाम अलैहिस्सलाम की बहुत ज़्यादा मोहब्बत और ताज़ीम की जाने लगी है। नंबर 3, इमाम अलैहिस्सलाम की तरफ से क़याम का ख़तरा है, लिहाजा उसे इजाज़त दे दी जाए कि वो इमाम अलैहिस्सलाम को असीर करके सख्त कैद खानों में डाल दे। ये इमाम अलैहिस्सलाम के हवाले से 3 यहाँ पे शिकायत जो हमने पढ़ ली। अब यहाँ पे पेज 394 पर हम आए और यहाँ पे हेडिंग है इमाम अलैहिस्सलाम का शिकायत की तकज़ीब करना। जब इमाम अलैहिस्सलाम को अपने ख़िलाफ़ उसकी चुगलखोरी व बहतान का इल्म हुआ तो आप अलैहिस्सलाम ने वाली मदीना का मंसूबा बातिल करने के सिलसिले में कदम उठाया और मुतवक्किल को एक ख़त तहरीर किया जिसमें उसके आमिल के बुग़्ज़ व कीना, उसके बुरे मामले और उसकी चुगलखोरी व बहतान की तकज़ीब करते हुए तशरीफ़ फरमाई और ये भी तहरीर फरमाया कि वो मुतवक्किल के ख़िलाफ़ कोई बुरा क़स्द व इरादा नहीं रखते हैं और ना ही उसकी हुकूमत के ख़िलाफ़ ख़ुरूज करना चाहते हैं। जब इमाम अलैहिस्सलाम का ये ख़त मुतवक्किल के पास पहुँचा तो वह इमाम अलैहिस्सलाम से मुतमईन हो गया और जिस चीज़ की इमाम अलैहिस्सलाम की तरफ निस्बत दी गई थी उसने उसकी तकज़ीब की। अब यहाँ पे अगली हेडिंग है मुतवक्किल का इमाम अलैहिस्सलाम के पास ख़त। इस हेडिंग के हवाले से लिखा है कि मुतवक्किल ने इमाम अलैहिस्सलाम के ख़त के जवाब में एक ख़त लिखा जिसमें उसने अपने वाली को उसके मनसब व ओहदे से माज़ूल कर दिया और आप अलैहिस्सलाम को सामर्रा आकर वहाँ रहने की दावत दी। अब यहाँ पे उस ख़त का मतन है जो 2 सफ़हात पर मुश्तमिल है। आइए मिलकर पढ़ते हैं। लिखा है अम्माबाद हाकिम आप अलैहिस्सलाम की कदर की मार्फत रखता है, आप अलैहिस्सलाम की क़राबत की रियायत करता है, आप अलैहिस्सलाम के हक़ को वाजिब जानता है। आप अलैहिस्सलाम और आपके अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के उमूर के मुतालिक तकदीर में वही लिखा है जिसको अल्लाह सलाह समझता है और आप अलैहिस्सलाम और उनकी इज़्ज़त को पायदार रखे जब तक कि आप अलैहिस्सलाम के परवरदिगार की रज़ा है। अल्लाह ताला आप अलैहिस्सलाम और उनको अपने अमन व अमान में रखे और जो आप अलैहिस्सलाम और उन पर वाजिब फरमाया है उसको अदा करें।
हाकिम ने अब्दुल्ला बिन मोहम्मद, जिसको जंग और मदीनतुर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में नमाज पढ़ाने का वाली बनाया था, उसके ओहदे से बरतरफ कर दिया, क्योंकि उसने आप अलैहिस्सलाम के हक़ के सिलसिले में लाइल्मी का इजहार किया और आप अलैहिस्सलाम की कदर को हल्का समझा। जब आप अलैहिस्सलाम ने बादशाह को इस लायक समझा और उसकी तरफ अमर मंसूब किया और बादशाह को आप अलैहिस्सलाम के उससे बरी अलिफ सीन लिखा है, आपके उससे बरी ज़िम्मा होने का इल्म हुआ तो बादशाह ने वाली को माज़ूल कर दिया। हाकिम ने ख़त में लिखा कि आप अलैहिस्सलाम अपने किरदार व अक़वाल में सिद्क़ नीयत के मालिक हैं और आप अलैहिस्सलाम ने ख़ुद को उसका अहल नहीं बनाया जिसकी आप अलैहिस्सलाम को चाहत थी। अब बादशाह ने मोहम्मद बिन फ़ज़ल को वाली बनाया है और उसको आप अलैहिस्सलाम की इज़्ज़त व इकराम करने का हुक्म दे दिया है। आप अलैहिस्सलाम के अम्र और मशवरे को मानने के लिए कहा है। यही अल्लाह और बादशाह के नज़दीक मुक़र्रब भी है। बादशाह आप अलैहिस्सलाम के दीदार का मुश्ताक है। अगर आप अलैहिस्सलाम अपने अहले बैत अलैहिस्सलाम और चाहने वालों की ज़ियारत व मुलाकात करना चाहते हैं तो जब भी आप अलैहिस्सलाम चाहें चले जाएं, जहां चाहें ठहर जाएं, जिस तरह चाहें सैर करें। और अगर आप अलैहिस्सलाम चाहें तो बादशाह के वाली याहिया बिन हरसमा और उसके साथ लश्कर को अपने साथ सैर के लिए ले जा सकते हैं। हमने उसको आप अलैहिस्सलाम की अताअत करने की इजाज़त दे दी है। बादशाह अपनी मौत तक आप अलैहिस्सलाम का अल्लाह से खैर ख्वाह है। उसके भाइयों, औलाद, अहले बैत अलैहिस्सलाम और उसके ख़वास में से कोई ऐसा नहीं है कि जिसके साथ उसके मकाम व मंजिलत से ज़्यादा मेहरबानी की जाए। आप अलैहिस्सलाम के अलावा किसी की बात काबिल तारीफ़ नहीं है, ना ही किसी और का कोई नज़रिया है। आप अलैहिस्सलाम से ज़्यादा कोई मेहरबान नहीं है। आप अलैहिस्सलाम सबसे ज़्यादा नेक हैं और दूसरों के मुकाबले में आप अलैहिस्सलाम काबिल इत्मीनान हैं। वसलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। और यहाँ पे ये ख़त मुकम्मल हुआ। लिखा है ये ख़त इब्राहिम बिन अब्बास ने जमादियुस्सानी 243 हिजरी में तहरीर किया। हवाला है किताब इरशाद, सफ़ा नंबर 375 और 376। और अब आइए अगली हेडिंग की जानिब। लिखा है इमाम अली नक़ी अलैहिस्सलाम का सामर्रा पहुँचना। लिखा है मुतवक्किल ने याहिया बिन हरसमा को इमाम अलैहिस्सलाम को मदीना लाने के लिए भेजा और उससे कहा कि हुकूमत के ख़िलाफ़ इमाम अलैहिस्सलाम के क़याम पर दक़ीक़ नज़र रखे। याहिया किस चीज़ का क़स्द किए बग़ैर मदीना पहुँचा, नहीं दोबारा पढ़ते हैं, याहिया किसी चीज़ का क़स्द किए बग़ैर मदीना पहुँचा, इमाम अलैहिस्सलाम से मुलाकात की और आप अलैहिस्सलाम की खिदमत में मुतवक्किल का ख़त पेश किया। जब मदीने वालों को इस बात की खबर हुई तो वो इमाम अलैहिस्सलाम के बारे में मुतवक्किल सरकश के खौफ से नाला फरियाद करने लगे। और मदीने वाले इमाम अलैहिस्सलाम से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करते थे क्योंकि मदीने के उलमा आप अलैहिस्सलाम के उलूम से मुस्तफ़ीज़ होते थे। इमाम अलैहिस्सलाम गरीबों पर एहसान करते थे और आप अलैहिस्सलाम दुनिया की किसी चीज़ से भी रग़बत नहीं रखते थे। याहिया ने उनको तस्कीन दिलाई और कसम खाई कि इमाम अलैहिस्सलाम को कोई मुश्किल पेश नहीं आएगी। हवाला है मरातुज़्ज़मा, जिल्द नंबर 9, सफ़ा नंबर 553। फिर लिखा है अगले पैराग्राफ में कि इमाम अलैहिस्सलाम ने मदीने में अपने अहले बैत अलैहिस्सलाम से खुदा हाफिज़ किया। याहिया ने इमाम अलैहिस्सलाम की खिदमत करना शुरू किया तो वो दुनिया में आप अलैहिस्सलाम के तक़वा, इबादत और ज़ुहद से मुताज्जिब हुआ। आप अलैहिस्सलाम की सवारी मकाम बैदा पर पहुंची और उसके बाद आप अलैहिस्सलाम ने यासरिया में क़याम किया तो वहाँ पर इसहाक़ बिन इब्राहीम ने आप अलैहिस्सलाम से मुलाकात की। और जब इमाम अलैहिस्सलाम के यासरिया पहुँचने की खबर शाया हुई तो यासरिया के रहने वालों ने आप अलैहिस्सलाम का ज़बरदस्त इस्तकबाल किया। हालात के डर की वजह से इमाम अलैहिस्सलाम को रात के वक्त बगदाद में दाखिल किया गया कि कहीं इमाम अलैहिस्सलाम के दीदार के प्यासे शिया इमाम अलैहिस्सलाम का ज़बरदस्त तरीके से इस्तकबाल न कर लें। फिर अब अगले पैराग्राफ पे लिखा है कि याहिया बगदाद के हाकिम इसहाक़ बिन इब्राहीम ज़ाहिरी के पास आया और उसको इमाम अलैहिस्सलाम के मकाम व मंजिलत का तारुफ़ कराया और जो कुछ उसने आपका ज़ुहद, तक़वा और इबादत देखी थी सब कुछ उसको बताया। इसहाक़ ने उससे कहा कि बेशक ये शख्स इमाम अली नक़ी अलैहिस्सलाम फ़र्ज़ंद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, तो तूने मुतवक्किल के मुनहरिफ होने को पहचान लिया है। अगर तूने उनके मुतालिक कोई बात उस तक पहुँचाई तो वो उन्हें कत्ल कर देगा और क़यामत के दिन नबी का गुस्सा तेरे सिलसिले में ज़्यादा हो जाएगा। फिर अगले पैराग्राफ में लिखा है कि इसहाक़ ने उसको इमाम अलैहिस्सलाम के हक़ में कोई भी बुरी बात मुतवक्किल तक नकल करने से डराया। चूँकि मुतवक्किल अहले बैत अलैहिस्सलाम का सख्त और बेशरम दुश्मन था, याहिया ने जल्दी से जवाब दिया कि खुदा की कसम मैं किसी चीज़ को नहीं जानता जिसका मैं इनकार करूँ। मैं उनसे बेहतरीन अमर के अलावा किसी और चीज़ से वाकिफ़ नहीं हूँ। फिर इमाम अली नक़ी अलैहिस्सलाम की सवारी बगदाद से सामर्रा की तरफ चली। जब इमाम अलैहिस्सलाम सामर्रा पहुँचे
پہنچے تو یحییٰ جلدی سے حکومت کی ایک بہت بڑی شخصیت ترکی پہ پیش ہے ترکی کے پاس پہنچا اور اس کو امام علیہ السلام کے سامرہ تک پہنچنے کی اطلاع دی. تو ترکی نے یحییٰ کو امام علیہ السلام کے متعلق متوکل کو کوئی بھی قابل گرفت بات نقل کرنے سے ڈراتے ہوئے کہا کہ اے یحییٰ، خدا کی قسم اگر امام علیہ السلام کا ایک بال بھی بیکا ہو گیا تو اس کا ذمہ دار تو ہوگا. یحییٰ بغداد کے والی اور ترکی غلام کے امام علیہ السلام کے سلسلے میں موافقت سے متعجب ہوا اور اس نے امام علیہ السلام کی حفاظت کرنا واجب سمجھا. حوالہ جات ہیں کہ مرات الزما جلد نمبر 9 صفحہ نمبر 553، مروج الذہب جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 114، تذکرۃ الخواص صفحہ نمبر 359. اور اس کے بعد آگے چلتے ہیں. اگلی ہیڈنگ ہے امام علیہ السلام خانِ سعالیک میں. خ الف نون اور زیر ہے، پھر صاد عین الف لام یہ کاف. امام علیہ السلام خانِ سعالیک میں. حوالہ اس ہیڈنگ کے حوالے سے لکھا ہے متوکل نے عوام الناس کی نظر میں آپ علیہ السلام کی شان اور وقار اہمیت کو کم کرنے کے لیے آپ علیہ السلام کو خانِ سعالیک، اس کے حوالے سے بریکٹ میں لکھا ہے فقیروں کے ٹھہرنے کی جگہ، اس میں رکھا. صالح بن سعید نے امام علیہ السلام سے ملاقات کی. وہاں کے حالات دیکھ کر بہت رنجیدہ و ملول ہوئے اور آپ علیہ السلام سے یوں گویا ہوئے کہ میری جان آپ علیہ السلام پر فدا ہو. انہوں نے ہر طریقے سے آپ علیہ السلام کا نور بجھانے کا ارادہ کر رکھا ہے. آپ علیہ السلام کی شان میں ایسی کوتاہی کی جا رہی ہے کہ آپ علیہ السلام کو اس مقام پر ٹھہرا دیا ہے. امام علیہ السلام نے اس کی محبت اور اخلاق کا شکریہ ادا کیا جس سے اس کا رنج و الم کم ہوا. اور جب اس نے امام علیہ السلام کے اس معجزے کا مشاہدہ کیا جو اللہ نے اپنے اولیاء اور انبیاء کو عطا فرمایا ہے تو اس کو قدر سکون ہوا اور اس کا حزن و غم دور ہو گیا. حوالہ ہے کتاب الارشاد صفحہ نمبر 376. اور اب آئی اگلی ہیڈنگ امام علیہ السلام کی متوکل سے ملاقات. لکھا ہے یحییٰ نے جلد ہی متوکل کو امام علیہ السلام کی بہترین حیات و سیرت سے آگاہ کر دیا اور یہ بتایا کہ میں نے امام علیہ السلام کے گھر کی تلاشی لی تو اس میں مصاحف میم صاد الف ف مصاحف اور دعاؤں کی کتابوں کے علاوہ اور کچھ نہیں تھا. ان پر جو جنگ کرنے کی تہمت لگائی وہ بالکل غلط ہے. متوکل باغی و سرکش کا غصہ کافور ہو گیا تو اس نے امام علیہ السلام کو اپنے پاس لانے کا حکم دیا. جب امام علیہ السلام اس کے پاس پہنچے تو اس نے آپ علیہ السلام کا بہت زیادہ احترام و اکرام کیا لیکن آپ علیہ السلام کو سامرہ میں رہنے پر مجبور کیا تاکہ وہ آپ علیہ السلام کی نگرانی کر سکے. اور اب ہم پیج نمبر 398 پر آ گئے ہیں. یہاں پہ ہیڈنگ ہے متوکل کا اچھے شاعر کے متعلق سوال کرنا. اب اس حوالے سے یوں تفصیلات ہیں کہ متوکل نے علی بن جہم جیم ہے میم سے سب سے اچھے شاعر کے متعلق پوچھا تو اس نے متوکل کو بعض دور جاہلیت اور دور اسلام کے شعراء کے نام بتائے. متوکل ان سے قانع نہیں ہوا تو اس نے اس سلسلے میں امام علیہ السلام سے مخاطب ہو کر سوال کیا تو امام علیہ السلام نے فرمایا حمانی ہے میم الف نون چھوٹی ہے. اب یہاں پر تفصیلات حمانی کے حوالے سے لکھی ہیں حاشیے میں کہ حمانی سے مراد یحییٰ بن عبد الحمید کوفی ہے کہ جو بغداد میں تھے. ان کے سلسلے میں متعدد افراد نے گفتگو کی ہے جیسے سفیان بن عینیہ، ابو بکر بن عیاش اور وکی. خطیب نے ان کا اپنی کتاب تاریخ بغداد میں تذکرہ کیا ہے اور ان کے بارے میں یحییٰ بن معین سے روایت نقل کی ہے. ان کا کہنا ہے کہ یحییٰ بن عبد الحمید حمانی ثقہ ہیں اور حمانی سے مروی ہے کہ معاویہ دین اسلام پر نہیں مرا. پھر لکھا ہے سامرہ میں 228 ہجری میں ان کا انتقال ہوا. وہ محدثین میں سے مرنے والے پہلے شخص تھے اور اس کے متعلق الکنی والا القاب لکھا ہونا چاہیے تھا. الکنی والالقاب جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 191 میں آیا ہے. چلیے یہ ہم نے حاشیے میں تفصیلات جان لی. پھر اس پہ لکھا ہے کہ ان کے یہ اشعار ہیں انہوں نے کہے اور یعنی حمانی نے اور ان اشعار کا ترجمہ ہم پڑھ رہے ہیں کہ قریش کے سلسلے میں ایک جماعت نے تکبر کی بنا پر ہمارے ساتھ فخر و مباحات کیا. جب ہم نے ان سے مناظرہ کیا تو اس نے ہمارے حق میں فیصلہ کیا تم ہم کو خاموش دیکھتے ہو جبکہ ہر سجدے میں صدائے اذان کا بلند ہونا ہماری فضیلت کی گواہی دیتا ہے کیونکہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم
अलैहिस्सलाम हमारे नाना है और हम चमकते सितारों की मानद उनकी औलाद है। यहाँ पर तर्जुमा मुकम्मल हुआ। मुतवक्किल ने इमाम अलैहिस्सलाम से मुखातिब होकर कहा कि ए अबुल हसन अलैहिस्सलाम, गिरजा घरों से क्या आवाज़ें आती हैं? इमाम अलैहिस्सलाम ने जवाब में फरमाया कि अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह व मुहम्मदु जद्दी उम्महु जद्दो का, मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के अलावा कोई खुदा नहीं है। मैं गवाही देता हूँ कि मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं और मोहम्मद मेरे जद हैं या तेरे जद। फिर उसके बाद लिखा है मुतवक्किल तागूत गैज़ व गज़ब में भर गया और उसके बाद उसने लरजती हुई आवाज़ में कहा कि वो आप अलैहिस्सलाम के जद थे, इसीलिए आप अलैहिस्सलाम से दूर हो गए। हवाला है हयातुल इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम, सफ़ा नंबर 241। फिर लिखा है कि मुतवक्किल इमाम अलैहिस्सलाम से नाराज़ हो गया, उसके दिल में इमाम अलैहिस्सलाम के ख़िलाफ़ बुग़्ज़ व अनाद भर गया और उसने इमाम की मुखालफत में मंदरजा झैल अमूर अंजाम दिए। सबसे पहले इसमें 2-3 अमूर लिखे। सबसे पहला है इमाम अलैहिस्सलाम के घर पर हमला। लिखा है मुतवक्किल ने चंद सिपाहियों को रात के वक्त इमाम के घर पर हमला किया मुतवक्किल ने चंद सिपाहियों को रात के वक्त इमाम अलैहिस्सलाम के घर पर हमला किया और आप अलैहिस्सलाम को गिरफ्तार करने का हुक्म दिया। सिपाही अचानक इमाम के घर में दाखिल हो गए और उन्होंने ये मुशाहिदा किया कि इमाम अलैहिस्सलाम बालों का कुर्ता पहने हुए और ऊन की चादर ओढ़े हुए तन्हा रेग और संगरेज़ों के फर्श पर रू बक़िबला बैठे हुए कुरान की इस आयत की तिलावत फरमा रहे थे, जो कि सूरह जासिया की आयत नंबर 21 है। इन्वर्टेड कॉमा के क्या बुराई इख्तियार करने वालों ने ये ख्याल कर लिया है कि हम उन्हें ईमान लाने वालों और नेक अमल करने वालों के बराबर करार दे देंगे कि सबकी मौत व हयात एक जैसी हो। ये उन लोगों ने निहायत बदतरीन फैसला किया है। इन्वर्टेड कॉमा क्लोज हो गया। हवाला है यहाँ पर दायरत मारिफ 20वीं सदी हिजरी, जिल्द नंबर 6, सफ़ा नंबर 437। और फिर लिखा है कि सिपाहियों ने इसी अंबिया अलैहिस्सलाम के मानंद रूहानी हालत में इमाम अलैहिस्सलाम को मुतवक्किल के सामने पेश किया। मुतवक्किल उस वक्त हाथ में शराब लेकर का जाम लिए हुए दस्तरखान पर बैठा शराब पी रहा था। जैसे ही उसने इमाम अलैहिस्सलाम को देखा तो वह इमाम की खिदमत में शराब का जाम उनको पेश करने लगा। इमाम ने फरमाया और उसको तंबी करते हुए फरमाया कि खुदा की कसम, मेरा गोश्त और खून कभी शराब से आलूदा नहीं हुआ। मुतवक्किल ने इमाम से कहा कि मेरे लिए अशार पढ़ दीजिए। इमाम ने फरमाया मैं बहुत कम अशार पढ़ता हूँ। मुतवक्किल न माना और इसने इसरार करते हुए कहा कि ज़रूर पढ़िए। इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम ने मंदरजा झैल अशार पढ़े, जिनको सुनकर हुज़्न व गम तारी हो गया और वो गिरिया करने लगा। सामीन ये अशार हैं जिनका हम तर्जुमा पढ़ रहे हैं अरबी के अशार का। इन्वर्टेड कॉमा के ज़माने के रुअसा व सलातीन जिन्होंने पहाड़ों की बुलंदियों पर पहरों के अंदर ज़िंदगी गुजारी थी, एक दिन वो आ गया जब अपने बुलंद तरीन मराकिज़ से निकाल कर कब्र के गड्ढे में गिरा दिए गए, जो उनकी बदतरीन मंजिल है। उनके दफन के बाद मनादी गैब की आवाज़ आई कि वो तख्त व ताज व खिलत कहाँ है और वो नर्म व नाजुक चेहरे कहाँ हैं जिनके सामने बेशकीमत पर्दे डाले जाते थे। तो बाद में कब्र ने ज़बान हाल से पुकार कर कहा कि आज उन चेहरों पर कीड़े रेंग रहे हैं। एक मुद्दत तक माले दुनिया खाते रहे और अब उन्हें कीड़े खा रहे हैं। इन्वर्टेड कॉमा क्लोज हो गया। मुतवक्किल झूमने लगा, उसका नशा उतर गया, उसकी अक्ल ने काम करना छोड़ दिया और वो ज़ारो कतार रोने लगा। उसने अपने पास से शराब उठवा दी, बहुत ही इनकिसारी के साथ इमाम से यूं गोया हुआ कि ए अबुल हसन, क्या आप अलैहिस्सलाम मकरूज़ हैं? इमाम अलैहिस्सलाम ने जवाब में फरमाया कि हाँ, मैं 4000 दिरहम का मकरूज़ हूँ। मुतवक्किल ने इमाम अलैहिस्सलाम को 4000 देने का हुक्म दिया और इमाम अलैहिस्सलाम के बैतुल शरफ पर पहुँचा दिया गया। हवाला जात हैं मरातुल जिनान, जिल्द नंबर 2, सफ़ा नंबर 960, तस्करतुल खवास, सफ़ा नंबर 361 और अल अतहाफ बहुब्बुल अशराफ, सफ़ा नंबर 67। ये वाक़या खुदावंद आलम के हराम करदा तमाम गुनाहों का इर्तिकाब करने वाले सरकशों से इमाम अलैहिस्सलाम के जहाद करने की अक्कासी करता है। इमाम अलैहिस्सलाम ने उसके मुल्क और सल्तनत की कोई परवाह न करते हुए उसको नसीहत फरमाई, अल्लाह के अजाब से डराया और दुनिया से मुफारकत के बाद के हालात का तारुफ कराया। उसका लश्कर, सल्तनत और तमाम लज्जतें क़यामत के दिन उसके अफसोस करने को दफ़ा नहीं कर सकती। इसी तरह आप अलैहिस्सलाम ने उसको ये भी बताया कि इंसान के मरने के बाद उसके दकीक बदन का क्या हाल होगा, यह हशरातुल अर्ज़ का लुक़मा हो जाएगा। मुतवक्किल ने कभी इस तरह का मौज़ा सुना ही नहीं था, बल्कि उसके कानों में तो गाने बजाने की आवाज़ें गूंजा करती थी। उसको इस हाल में मौत आ गई कि गाने बजाने वाले उसके इर्द गिर्द जमा थे। उसने तो अपनी ज़िंदगी में कभी खुदा से किए हुए अहद को याद किया ही नहीं था। अब यहाँ पर पहले नंबर पे तो हमने पढ़ा ना कि इमाम के घर पर हमला, दूसरे नंबर पे लिखा है इमाम अलैहिस्सलाम पर इक़्तिसादी पाबंदी। लिखा है
متوکل نے امام علیہ السلام پر بہت سخت اقتصادی پابندی عائد کی. شیعوں میں سے جو شخص بھی امام کو حقوق شرعیہ یا دوسری رقومات ادا کرے گا اس کو بے انتہا سخت سزا دینا معین کر دیا. امام علیہ السلام اور تمام علوی افراد متوکل کے دور میں اقتصادی لحاظ سے تنگ رہے. لکھا ہے مومنین حکومت کے خوف سے آپ علیہ السلام تک حقوق نہیں پہنچا پاتے تھے. مومنین اپنے حقوق شرعیہ ایک روغن فروش کے پاس پہنچا دیتے تھے اور وہ ان کو آپ علیہ السلام کے لیے بھیج دیا کرتا تھا اور حکومت کو اس کی کوئی خبر نہیں تھی. اسی وجہ سے امام علیہ السلام کے بعض اصحاب کو دہانین دال ہے الف نون یہ نون بریکٹ میں لکھا ہے روغن فروش دہانین کے حوالے سے دہانین کے لقب سے یاد کیا گیا ہے. حوالہ ہے حیات الامام نقی علیہ السلام صفحہ نمبر 262 اور 26 سے لے کر 264. اور اب تیسرے نمبر پہ لکھا ہے, دوسرے پہ تو پڑھا ہم نے امام پر اقتصادی پابندی, تیسرے میں لکھا ہے امام علیہ السلام کو نظر بند کرنا. اس حوالے سے تفصیلات یوں ہیں کہ متوکل نے امام علیہ السلام کو نظر بند کرنے اور قید خانے میں ڈالنے کا حکم دے دیا. جب آپ علیہ السلام کچھ مدت قید خانے میں رہے تو سقر بن ابی دلف سوات قافرے سقر بن ابی دلف دال لام فے آپ علیہ السلام سے ملاقات کے لیے قید خانے میں آیا. نگہبان نے اس کا استقبال کیا اور تعظیم کی. دربان جانتا تھا کہ یہ شیعہ ہے تو اس نے کہا کہ آپ کا کیا حال ہے اور آپ یہاں کیوں آئے ہیں؟ خیر کی نیت سے آیا ہوں, شاید آپ اپنے مولا علیہ السلام کی خبر گیری کے لیے آئے ہیں. میرے مولا امیر المومنین یعنی متوکل. دربان نے مسکراتے ہوئے کہا خاموش رہیے, آپ کے حقیقی اور حقدار مولا علیہ السلام ہیں یعنی کہ امام علی نقی علیہ السلام. مت گھبراؤ, میں بھی شیعہ ہوں الحمدللہ. کیا آپ امام کا دیدار کرنا چاہتے ہیں؟ کہا ہاں. ڈاکیا کے چلے جانے تک تشریف رکھیے. جب ڈاکیا چلا گیا تو دربان نے اپنے غلام سے کہا کہ سقر کا ہاتھ پکڑ کر اس کمرے میں لے جاؤ جہاں پر علوی قید ہیں اور ان دونوں کو تنہا چھوڑ دینا. غلام ان کا ہاتھ پکڑ کر امام علیہ السلام کے پاس لے گیا. امام علیہ السلام ایک چٹائی پر بیٹھے ہوئے تھے اور وہیں پر آپ علیہ السلام کے پاس قبر کھدی ہوئی تھی. متوکل نے اس سے امام علیہ السلام کو ڈرانے کا حکم دیا. امام علیہ السلام نے سقر سے فرمایا اے سقر کیسے آنا ہوا؟ سقر میں آپ ہی کی خبر گیری کے لیے آیا ہوں. سقر امام علیہ السلام کے خوف سے گریہ کرنے لگے تو امام علیہ السلام نے اس سے فرمایا کہ اے سقر مت گھبراؤ, وہ ہم کو کوئی گزند نہیں پہنچا سکتا. سقر نے ہمت باندھی, خدا کی حمد و ثنا کی. اس کے بعد امام علیہ السلام سے کچھ شرعی مسائل دریافت کیے اور امام علیہ السلام نے ان کے جوابات بیان فرمائے اور سقر امام علیہ السلام کو خدا حافظ کہہ کر چلے آئے. حوالہ ہے حیات الامام النقی علیہ السلام صفحہ نمبر 263 اور 264. اور پھر اب اگلی ہیڈنگ ہے کہ امام علیہ السلام کا متوکل کرنے کے لیے بد دعا کرنا. اس اور ہم پیج 403 پر آ گئے ہیں. اب لکھا ہے امام علی نقی علیہ السلام متوکل کی سختیوں سے تنگ آ گئے. اس نے اپنی سنگ دلی کی بنا پر امام علیہ السلام پر ہر طرح سے سختیاں کی. اس وقت امام نے اللہ سے پناہ مانگی اور ائمہ اہل بیت علیہ السلام سے مروی سب سے اجل و اشرف دعا کی جس کو مظلوم کی ظالم پر بد دعا کے نام سے یاد کیا جاتا ہے. وہ دعاؤں کے خزانے میں سے ہے. اس دعا کو ہم اپنی کتاب حیات الامام علی نقی علیہ السلام میں ذکر کر چکے ہیں. ائمہ تحرین علیہ السلام کی اس مختصر سوانح حیات میں اس کو بیان کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. اور آئیے اگلی ہیڈنگ ہے امام علیہ السلام کا متوکل کے ہلاک ہونے کی خبر دینا. اس حوالے سے تفصیل یوں ہے متوکل نے مجمع عام میں امام علی نقی علیہ السلام کی شان و منزلت کم کرنے کے لیے ہر طرح کے ہتھ کنڈے اپنائے. اس نے اپنی رعایا کے تمام افراد کو امام علیہ السلام کے پاس چلنے کا حکم دیا. انہوں نے ایسا ہی کیا. گرمی کا وقت تھا. گرمی کی شدت کی وجہ سے امام علیہ السلام ان کے سامنے پسینے میں شرابور ہو گئے. متوکل کے دربان نے جب امام علیہ السلام کو دیکھا تو فوراً آپ کو دہلیز میں لا کر بٹھا دیا. رومال سے امام علیہ السلام کا پسینہ صاف کرنے لگا اور یہ کہہ کر حزن و غم دور کرنے لگا کہ تیرے چچا زاد بھائی کا اس سے تیرے علاوہ اور کوئی ارادہ نہیں ہے. پھر لکھا امام علیہ السلام نے اس سے فرمایا کہ اس کے بعد ایو ہا ان کا
یہ فرمایا ایوہ ان کا لکھا ہے. اس کے بعد قرآن کریم کی اس آیت کی تلاوت فرمائی انورٹڈ کوما کہ اپنے گھروں میں 3 دن تک اور آرام کرو، یہ وعدہ الہی ہے جو غلط نہیں ہو سکتا ہے انورٹڈ کوما کلوز. پھر لکھا ہے زراقہ کا کہنا ہے کہ میرا ایک شیعہ دوست تھا جس سے میں بہت زیادہ ہنسی مذاق کرتا تھا، اور جب میں اپنے گھر پہنچا تو میں نے اس کو بلا بھیجا. جب وہ آیا تو میں نے امام علیہ السلام سے سنی ہوئی خبر اس تک پہنچائی تو اس کے چہرے کا رنگ متغیر ہو گیا اور اس نے مجھ سے کہا کہ دیکھو جو کچھ تمہارا خزانہ ہے اس کو اپنے قبضے میں لے لو، چونکہ متوکل کو 3 دن کے بعد موت آ جائے گی یا وہ قتل ہو جائے گا. اور امام علیہ السلام نے شہادت کے طور پر قرآن کریم کی یہ آیت پیش کی ہے. معلم کی بات زراقہ کی سمجھ میں آ گئی اور اس نے کہا کہ میرے لیے اس بات پر یقین کرنے میں کوئی ضرر نہیں ہے. اگر یہ بات صحیح ہے تو میں نے یقین کر ہی لیا ہے، اور اگر ایسا نہیں ہے تو اس میں میرا کوئی نقصان نہیں ہے. میں متوکل کے گھر پہنچا، وہ وہاں سے اپنا سارا مال لے کر اپنے جاننے والے ایک شخص کے پاس رکھ دیا، اور 3 دن نہیں گزرے تھے کہ متوکل ہلاک ہو گیا. یہ سبقت زراقہ کی رہنمائی اور اس سے امامت سے سخت لگاؤ کا سبب بن گئی. حوالہ نوٹ کیجیے حیات الامام علی نقی علیہ السلام صفحہ نمبر 265. اور اب اگلی ہیڈنگ آ گئی ہے متوکل کی ہلاکت. لکھا ہے امام علیہ السلام کے ذریعے متوکل کی 3 دن کے بعد ہلاکت کی خبر کے بعد متوکل ہلاک ہو گیا، یہاں تک کہ اس کا بیٹا منتصر میم نون تے سوادرے اس پر حملہ کرنے والوں میں شامل تھا. 4 شوال 247 ہجری بدھ کی رات میں ترکیوں نے اس پر دھاوا بول دیا. حوالہ ہے تاریخ ابن کثیر جلد نمبر 10 صفحہ نمبر 349. دھاوا بول دیا جن کا سپہ سالار رباغر سپہ سالار باغر بے الف غین رے باغر ترکی تھا. ان کے پاس ننگی تلواریں تھیں، حالانکہ متوکل نشے میں پڑا ہوا تھا. فتح بن خاقان نے ان سے چیخ کر کہا وائے ہو تم پر، یہ امیر المومنین ہے. انہوں نے اس کی کوئی پرواہ نہیں کی. اس نے خود کو متوکل کے اوپر گرا دیا کہ شاید وہ اس کو چھوڑ دیں، لیکن انہوں نے ایسا کچھ نہ کیا اور دونوں کے جسموں کے اس طرح ٹکڑے کر دیے کہ دونوں میں سے کسی ایک کی لاش پہچانی ہی نہیں جا رہی تھی. دونوں کے بعض گوشت کے ٹکڑوں سے شراب ٹپک رہی تھی. دونوں کو ایک ساتھ دفن کر دیا گیا. اس طرح اہل بیت علیہ السلام کے سب سے سخت دشمن متوکل کی زندگی کا خاتمہ ہوا. ابراہیم بن احمد اسدی نے متوکل کے بارے میں یہ اشعار پڑھے. یہ اشعار عربی میں ہے. آئیے ترجمہ پڑھتے ہوئے ہم پیج نمبر 405 پر آ گئے ہیں. لکھا ہے انورٹڈ کاما میں کہ بزرگوں کی موت اسی طرح بانسری باجے اور شراب کے درمیان ہونا چاہیے. ایسے 2 پیالوں کے درمیان ہونا چاہیے جنہوں نے اس کو سیراب کر دیا ہو. ایک پیالہ لذتوں کا ہو اور ایک پیالہ موت کا ہو. وہ خوشی کے عالم میں بیدار تھے یہاں تک کہ خدا کی مقتدر کردہ موت نے اس کو نیند کے عالم میں آ لیا. درد اور بیماری کی وجہ سے قاصد موت کے آنے پر اس کو کچھ احساس تک نہیں ہوا اور اس کو علل اعلان موت آ گئی اور تاریکیوں کے پردے میں دست شمشیر اس کی طرف بڑھ گیا. انورٹڈ کاما کلوز ہو گیا اس کا جو ہم نے ترجمہ پڑھا. حوالہ ہے زہر الآداب جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 227. اب لکھا ہے شاعر نے ان اشعار کے ساتھ اس کا مرثیہ پڑھا جو اس کی خواہش نفس کی عکاسی کر رہے ہیں. اس کی موت شراب کے جام، موسیقی کے آلات اور آلات و ابزار طبل و ڈھول کے درمیان میں ہوئی. اس کو بیماریوں اور دردوں نے ذلیل و مضطرب نہیں کیا بلکہ ترکیوں نے اپنی تلواروں سے اس کی روح کو اس کے بدن سے جدا کر دیا. اس نے درد و آلام کا چھوٹا سا گھونٹ پیا. اس سے پہلے شعراء بادشاہوں کا مرثیہ پڑھا کرتے تھے جس کے فقدان سے امت اپنی معاشرتی اصلاحات اور عدل و انصاف کو کھو دیتی تھی. بہرحال الویوں اور شیعوں کو اس سخت بیماری سے نجات ملی. اس کے بعد منتصر نے میم نون تے سوادرے منتصر نے حکومت کی باغ ڈور سنبھالی. اس نے اپنے باپ کے برعکس انقلاب کی قیادت کی. اس نے حکومت قبول کی. اس کی حکومت کا خوشی سے استقبال کیا گیا. حکومت کی باغ ڈور سنبھالنے کے بعد اس نے الویوں پر احسان کرنا شروع کیا. اس نے الویوں کے لیے مندرجہ ذیل چیزیں انجام دیں. نمبر 1 اب جو یہ نمبر دیے گئے ہیں کل 4 نمبر دیے ہیں. نمبر 1 پہ لکھا ہے کہ دنیا اسلام کے کریم رہبر و قائد امام حسین علیہ السلام کی زیارت میں ہونے والی رکاوٹوں کو دور کیا. اس نیکی کے لیے لوگوں کو ترغیب دلائی جبکہ اس کے باپ نے زیارت پر
پابندی لگا رکھی تھی اور زائرین کی مخالفت میں ہر طرح کے سخت قوانین نافذ کیے تھے۔ پھر لکھا ہے نمبر 2 پہ الویوں کو فدق واپس کیا۔ ہم آ گئے پیج 406 پر، الویوں کو فدق واپس کیا۔ نمبر 3 حکومت نے الویوں کے چھینے ہوئے اوقاف واپس کیے۔ اور نمبر 4 پہ لکھا ہے الویوں کی برائی کرنے والے مدینے کے والی صالح بن علی کو معزول کیا، اس کے مقام پر علی بن الحسن کو والی بنایا اور اس کو الویوں کے ساتھ احسان و نیکی کرنے کی تاکید کی۔ حوالہ ہے تاریخ ابن اسیر جلد نمبر 5 صفحہ نمبر 331۔ پھر لکھا ہے کہ علوی خاندان پر ان تمام احسانات کو دیکھ کر شاعروں نے اس کی تعریف اور شکریہ میں اشعار پڑھے۔ یزید بن محمد بن محلبی کا کہنا ہے، اب یہ اشعار ہیں، ترجمہ کہ انورٹڈ کاما کہ تم نے الویوں کے ساتھ اچھا برتاؤ کیا جبکہ اس سے پہلے ان کی مذمت ہو چکی تھی۔ تم نے ہاشم کی محبت کو پلٹا دیا جس کی بنا پر دشمنی کے بعد تم نے ان کو دوست پایا۔ تم نے راتوں میں ان سے انس اختیار کیا اور ان پر سخاوت کی یہاں تک کہ وہ کینوں اور دشمنی کو بھول گئے۔ اگر گزشتہ بزرگان کو تمہارے حسن سلوک کا علم ہو جائے تو وہ تم کو بہت آبرومند سمجھیں گے۔ حوالہ ہے مروج الذہب جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 83۔ اب نیکسٹ پیراگراف میں لکھا ہے کہ منتصر جی میم نون تے سوادرے اب نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خاندان کے سلسلے کو جاری رہنے دیا جس کو اس کے گزشتہ بزرگ عباسیوں نے ہر چند منقطع کرنے کی کوشش کی تھی۔ ان سے ہر طرح کے ظلم و ستم اور کشت و خون کو دور کیا، لیکن افسوس کہ اس کا عمر نے ساتھ نہ دیا۔ طبیب نے ترکوں کے دھوکے میں آ کر اس کو زہر دے دیا جس سے وہ فوراً مر گیا۔ اس کے مرنے کی وجہ سے لوگوں سے خیر کثیر ختم ہو گیا۔ اس نے الویوں کو دینی آزادی دی تھی اور ان پر ظلم و ستم کو دور کیا تھا۔ حوالہ ہے تاریخ الخلفاء سیوطی صفحہ نمبر 357۔ اور اب اگلی ہیڈنگ ہے امام علیہ السلام پر قاتلانہ حملہ۔ لکھا ہے امام علیہ السلام معتمد عباسی پر بہت گراں گزر رہے تھے۔ امام علیہ السلام اسلامی معاشرے میں عظیم مرتبے پر فائز تھے۔ جب امام علیہ السلام کے فضائل شائع ہوئے تو اس کو امام علیہ السلام سے حسد ہو گیا، اور جب مختلف مکاتب فکر کے افراد ان کی علمی صلاحیتوں اور دین سے ان کی والہانہ محبت کے سلسلے میں گفتگو کرتے تو وہ اور جلتا۔ اس نے امام علیہ السلام کو زہر حلاحل دے دیا۔ جب امام علیہ السلام نے زہر پیا تو آپ علیہ السلام کا پورا بدن مسموم ہو گیا اور آپ علیہ السلام کے لیے بستر پر لیٹنا لازم ہو گیا۔ یہاں پہ لکھا ہے کہ بریکٹ میں کہ یعنی کہ آپ علیہ السلام مریض ہو گئے۔ اب لکھا ہے کہ آپ علیہ السلام کی عیادت کے لیے لوگوں کی بھیڑ امڈی پڑی۔ من جملہ ان میں سے ابو ہاشم جعفری نے آپ علیہ السلام کی عیادت کی۔ جب انہوں نے امام علیہ السلام کو زہر کے درد میں مبتلا دیکھا تو پھوٹ پھوٹ کر رونے لگے اور مندرجہ ذیل اشعار پر مشتمل قصیدہ نظم کیا۔ ہم ترجمہ پڑھ رہے ہیں انورٹڈ کاما کہ دنیا میں میرے بیمار قلب کو ہلا کر رکھ دیا اور مجھے وادی ہلاکت میں ڈال دیا ہے۔ جب مجھ سے کہا گیا امام علیہ السلام کی حالت نہایت نازک ہے تو میں نے کہا میری جان ان پر ہر طرح قربان ہے۔ آپ علیہ السلام کے بیمار ہونے کی وجہ سے دین میں کمزوری پیدا ہو گئی ہے اور ستارے ڈوب گئے۔ تعجب کی بات ہے کہ آپ علیہ السلام بیمار پڑ گئے جبکہ آپ علیہ السلام کے ذریعے بیماریوں کا خاتمہ ہوتا ہے۔ آپ علیہ السلام دین و دنیا میں بہترین دوا اور مردوں کو زندہ کرنے والے ہیں۔ انورٹڈ کاما کلوز ہو گیا۔ اور حوالہ ہے اعلام الورا صفحہ نمبر 348۔ پھر لکھا ہے آپ علیہ السلام کی روح پاک ملائکہ رحمان کے سائے میں خدا کی بارگاہ میں پہنچ گئی۔ آپ علیہ السلام کی آمد سے آخرت روشن و منور ہو گئی اور آپ علیہ السلام کے فقدان سے دنیا میں اندھیرا چھا گیا اور کمزور اور محروموں کے حقوق سے دفاع کرنے والے قائد و رہبر نے انتقال کیا۔ اب اگلی ہیڈنگ ہے تجہیز و تکفین۔ آپ علیہ السلام کے فرزند ارجمند امام حسن عسکری علیہ السلام نے آپ علیہ السلام کی تجہیز و تکفین کی۔ آپ کے جسد طاہر کو غسل دیا، کفن پہنایا، نماز میت ادا فرمائی۔ جبکہ آپ علیہ السلام کی آنکھوں سے آنسو روا تھے۔ آپ علیہ السلام کا جگر اپنے والد بزرگوار کی وفات حسرت آیات پر ٹکڑے ٹکڑے ہوئے جا رہا تھا۔ اب اگلی ہیڈنگ ہے تشییع جنازہ تیشین یہ عین تشییعی جنازہ۔ لکھا ہے سامرہ میں ہر طبقے کے افراد آپ علیہ السلام کی تشییعی جنازے کے لیے دوڑے آئے۔
آپ علیہ السلام کی تشییعی جنازے میں آگے آگے وزراء، علماء، قضات اور سربراہان لشکر تھے۔ وہ مصیبت کا احساس کر رہے تھے اور وہ اس خسارے کے سلسلے میں گفتگو کر رہے تھے جس سے عالم اسلام دوچار ہوا اور اس کا کوئی بدلہ نہیں تھا۔ سامرہ میں ایسا اجتماع بے نظیر تھا۔ یہ ایسا بے نظیر اجتماع تھا جس میں حکومتی پیمانے پر ادارے اور تجارت گاہیں وغیرہ بند کر دی گئی تھیں۔ اب یہاں پر ہیڈنگ ہے ابدی آرام گاہ۔ یہ سامعین ہم پیج نمبر 400 پر آخری ہیڈنگ کے ساتھ پیراگراف پڑھنے جا رہے ہیں۔ لکھا امام علی نقی علیہ السلام کا جسم اقدس تکبیر اور تعظیم کے ساتھ آپ علیہ السلام کی ابدی آرام گاہ تک لایا گیا۔ آپ علیہ السلام کو خود آپ کے گھر میں دفن کیا گیا جو آپ علیہ السلام کے خاندان والوں کے لیے مقبرہ شمار کیا جاتا تھا۔ انہوں نے انسانی اقدار اور مسل علیہ عین لام یہ الف کو زمین میں چھپا دیا اور پھر مسل علیہ کو زمین میں چھپا دیا۔ آپ علیہ السلام کی عمر 40 سال تھی۔ آپ نے 25 جمادی الثانی 254 ہجری میں پیر کے دن وفات پائی۔ حوالہ ہے نور الابصار صفحہ نمبر 180، کشف الغمہ جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 174، اور لکھا ہے اسی پر ہمارے امام علی نقی علیہ السلام کے سلسلے میں گفتگو کا اختتام ہوا۔ تو سامعین اب ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ انشاءاللہ اگلی جو سٹنگ ہے یعنی پارٹ نمبر 3030 میں امام حسن عسکری علیہ السلام کے حوالے سے بہت کچھ جاننے جا رہے ہیں۔ اب اجازت دیجیے، خدا حافظ، فی امان اللہ۔